میرے محترم اور باعث صد افتخار ناظرین و سامعین، سب سے پہلے آپ تمام احباب کو میری طرف سے عقیدتوں بھرا سلام۔ ناظرین گرامی، آج اس ویڈیو میں جس نقطے پر بات کرنے لگا ہوں وہ نقطہ بڑا اہم اور قابل غور ہے۔ آج کل سوشل میڈیا پر اور الیکٹرانک میڈیا پر ایک وائرس کا بڑا چرچا ہے۔ اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ وائرس ہمارے لیے ایک اذیت بن چکی ہے، لیکن اس کو لے کر کے بہت سے شوشے بھی اڑائے جا رہے ہیں۔ رات کو اگر الیکٹرانک میڈیا کو سنو تو کچھ بات سننے کو ملتی ہے، اگر صبح کو سنو تو کچھ اور، اور یہی حال سوشل میڈیا پر ہے۔ ناظرین گرامی، جو بھی حالات ہوں، وہ اچھے ہوں یا برے، وہ سب کے سب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہوتے ہیں، اور یہی ایک مسلمان مومن کا عقیدہ ہونا چاہیے۔ اگر کچھ اچھا ہو رہا ہو تو اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کچھ برا ہو رہا ہو تو اللہ تبارک و تعالی سے ہی مدد مانگنی چاہیے۔ اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ زندگی اور موت کا مالک صرف اللہ ہے۔ اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ وائرس ایک عالمی وبا بن چکی ہے، جس کے صدے باب میں تمام ممالک اپنی اپنی کوششوں میں مصروف ہیں، لیکن ہمارے درمیان کچھ ایسے افراد بھی موجود ہیں جو ایسی ایسی افواہوں کا وجود بناتے ہیں کہ جو موقع اور حالات کے مطابق میل کھا رہی ہوتی ہیں، اور جن پر لوگوں کی ایک بڑی تعداد بھروسہ کر لیتی ہے۔ ایسی افواہوں کی کامیابی کے پیچھے موجودہ حالات کا بڑا کردار ہوتا ہے۔ ایسی ہی ایک افواہ جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی اور بہت سے لوگوں نے شاید ریٹنگ کے لیے، یا ہو سکتا ہے کہ شاید نہ سمجھی میں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید ان کو یقین ہو کہ ایسا ہونا ممکن ہے، وہ افواہ یہ ہے کہ آپ فلاں دن کو باوضو ہو کر قرآن پاک کو کھولیں۔ یہ نہیں کہا گیا کہ قرآن پاک کو کھول کر اس کی تلاوت کریں، یا فلاں آیات کی، یا فلاں رکوع کی، یا فلاں پارے کی، اور قرآن پاک کے فلاں پارے میں ایک بال ملے گا، بلکہ یوں کہہ رہے ہیں کہ بال مبارک ملے گا، جو اصل میں ہمارے پاک پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھی مبارک کا یا سر مبارک کا بال مبارک ہے۔ اور اس کے آگے ایک عمل بھی بتایا گیا، اور یہ بھی بتایا گیا کہ وہ بال ہر ایک کو ملے گا، وہ بال جس کو ملے اس کو پانی میں ڈال لیں، اور وہ پانی جو جو بھی پیئے گا اس پر یہ خطرناک وائرس جو آج کل ڈر کی علامت بن چکی ہے اثر انداز بالکل نہیں ہوگی۔ خواتین و حضرات، آپ ایک پل، ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ جس پاک ہستی کے واسطے پاک پروردگار نے کل کائنات کو تخلیق کیا، جس پاک اور مقدس شخصیت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس جہان کو بنایا، انسانوں کو پیدا کیا، تمام کی تمام تخلیق میرے اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ہی ہے۔ اور کیا ہمارا یہ عقیدہ ہو سکتا ہے کہ اس پاک ہستی کے پاک بال مبارک ایسے مل سکتے ہیں؟ کم سے کم ایک کمزور مسلمان کا بھی یہ عقیدہ یا یہ نظریہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ میرے دوستوں، ایک بات یاد رکھو، تاریخ گواہ ہے کہ مسلمانوں کو کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکی، اور نہ ہی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ مسلمانوں کو جب بھی نقصان ہوا، بدعقیدہ مسلمانوں ہی سے ہوا ہے، ایسے مسلمان جو صرف نام کے مسلمان ہیں۔ یہ اکثر دیکھنے میں آتا ہے، اور آپ میں سے بہت سے دوست احباب یہ سن چکے ہوں گے اور دیکھ بھی چکے ہوں گے کہ اگر کسی نہ کسی بھی چیز پر اللہ کا نام یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا مل جائے، یعنی محمد لکھا مل جائے، جو اللہ کی طرف سے کسی چیز پر قدرتن لکھا ہو، تو اس کو ہم لوگ معجزہ قرار دے دیتے ہیں،
میرے بھائی اللہ کا عظیم معجزہ قرآن پاک ہے۔ اللہ کا عظیم معجزہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات ہے۔ ہر ہر چیز میرے اللہ کا معجزہ ہے۔ ہم وہ کمزور ایمان والے مسلمان ہیں جو اللہ اور اس کے پاک پیغمبر کے احکامات کو پسے پشت ڈال چکے ہیں، تو ہمارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے کہ ہم کبھی کسی بیماری سے ڈر کر اور کبھی کسی سے ڈر کر ہم وہ احتیاطیں کرنے لگ جاتے ہیں جو اصل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات ہی ہوتے ہیں۔ قرآن پاک سے بال ڈھونڈنے والوں، قرآن پاک کو کھول کے پڑھو تو صحیح، قرآن میں حکم کی گئی باتوں کو سمجھو تو صحیح، قرآن پاک کی دل سے تلاوت کر کے دیکھو تو صحیح، پھر دیکھو کہ آپ کے اندر یا آس پاس کوئی ڈر ہے یا نہیں۔ اللہ سے سچے دل کے ساتھ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کا واسطہ دے کر کوئی دعا مانگو تو صحیح، کوئی دم اپنے اوپر کرو تو صحیح۔ ناظرین گرامی، بڑے ادب کے ساتھ اور دکھ سے کہتا ہوں کہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہی نہیں، ہم صرف یہی چاہتے ہیں کہ ہر چیز آسانی سے مل جائے، محنت نہ کرنی پڑے، جنت میں چلے جائیں مگر نماز نہ پڑھنی پڑے۔ ہم کچھ بھی کرنا ہی نہیں چاہتے اور بس معجزات کا انتظار کر رہے ہیں۔ دوستو، اللہ کی ذات کو بہت کچھ کروانا آتا ہے۔ آج ہم جو کر رہے ہیں ہم سب جانتے ہیں، اور ہماری تمام تر سیاہ کاریوں کے باوجود اللہ تبارک و تعالی ہم پر مہربان ہے، تو وہ بس صرف ہمارے پاک آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کے سبب سے ہے۔ ناظرین گرامی، بات کو ختم کرتا ہوں اور پرزور التماس ہے کہ کسی بھی بات پر یقین کرنے سے پہلے شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ضرور دیکھا کریں، اسلامی احکامات کو پرکھا کریں، پھر یقین کریں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس خطرناک وائرس سے محفوظ فرمائے اور ہمارے ایمانوں کو سلامت رکھے، اور من گھڑت باتیں پھیلانے والوں کو ہدایت دے، اور اگر ان بدبختوں کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے تو اللہ ان کو اپنے حساب سے تباہ و برباد کرے، اور ہم تمام کے تمام مسلمانوں کو دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور نماز پنج وقتہ با جماعت ادا کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔